السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، شکر کرنے والے کی حمد. اس کی ذات پاک ہے اور اسی کے لیے ہر طرح کی حمد ہے. کوئی شمار کرنے والا اس کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا. اس کا خیر بے پناہ ہے اور اس کا انعام وافر ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. ایسی گواہی جسے آخرت کے دین کے لیے ذخیرہ بناتا ہوں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار و نبی محمد اللہ کے بندہ و رسول سب سے بہتر حمد کرنے والے اور سب سے افضل ذکر کرنے والے ہیں. اللہ کا درود و سلام ہو ان پر، ان کی نیک پاکیزہ آل و اولاد پر، ان کے روشن مبارک صحابہ کرام پر جو سب کے سب اللہ کے دین کی مدد کرنے والے تھے، اور تابعین پر اور جو حق کے ساتھ ان کی اتباع کریں ان پر اور بہت زیادہ سلامتی ہو. اما بعد، میں آپ سب کو اور خود کو اللہ عز و جل کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں. اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ آپ سب پر رحم کرے، تکلف اختیار کرنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ. تکلف میں سے اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے. بغیر علم کے بولنا ہے، اپنے سے بڑے شخص کی مخالفت کرنا ہے، ایسی چیزوں کی لالچ کرنا ہے جسے پایا نہیں جا سکتا، لا یعنی چیزوں میں داخل ہونا ہے. جو لا یعنی چیزوں میں داخل ہوا وہ سچ سے محروم ہو گیا، اسے ایسی چیزیں ملیں جنہیں وہ پسند نہیں کرتا. بندہ کو اللہ کی جانب سے نظر انداز کیے جانے کی علامت میں سے یہ ہے کہ وہ اسے لا یعنی چیزوں میں مشغول کر دیتا ہے. ایک مسلمان کا اس کے ساتھی کے ساتھ اختلاف اس کی عزت کو جائز نہیں قرار دیتا، اس کی غیبت کو حلال نہیں کرتا، اس کے قطع تعلق کی اجازت نہیں دیتا. اخلا نے کہا ہے، آرا پیش کرنے کے لیے ہیں، تھوپنے کے لیے نہیں، نقطہ نظر ابلاغ کے لیے ہیں، منوانے کے لیے نہیں. حکمہ نے اختلاف کے ادب اور ادب کے اختلاف کے مابین فرق کیا ہے. تو نیک بخت اے اللہ کے بندے وہ ہے جو اپنی قناعت سے بے نیاز ہوا اور اپنے تواضع کی وجہ سے بڑا ہوا، اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے عظیم ہوا. کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس پر کوئی بدلہ طلب نہیں کرتا، اور نہ میں تکلف کرنے والوں میں سے ہوں. مسلمانوں، مہلک بیماری اور تباہ کن خطرہ جو انسانی اقدار کا خاتمہ کرتا ہے، وہ ایسی بیماری ہے جو فرد، امت اور سماج کو شکار بناتی ہے. یہ بیماری جب سخت ہو جاتی ہے اور پھیل جاتی ہے تو لوگوں میں تباہی مچا کر رکھ دیتی ہے. یہ ایسی بیماری ہے جب اس کا سینگ نکل جائے تو وہ متعلم و غیر متعلم، مہذب و غیر مہذب اور دیندار و غیر دیندار کے مابین فرق نہیں کرتی ہے. وہ بیماری غرور کے مصادر، ظلم کے سرچشموں، نفرت کے اسباب
اور فساد و افساد کی راہوں میں سے ایک ہے. وہ اے اللہ کے بندو تعصب اور عصبیت ہے, اور وہ سب کا سب جاہلیت کا دعویٰ اور جاہلیت کی حمیت ہے. تعصب, غلو و انتہا پسندی, نفرت و گروپ بندی اور گمراہی و کینہ ہے. حق, عدل اور معروضیت کے مخالف تصورات, مفاہیم اور طریقوں کی گھناؤنی جذباتی تابعداری ہے. تعصب اندھا جذبہ, بے لگام احساس, پیشگی احکام اور دوسروں کو گھٹیا سمجھنا ہے. تعصب مکمل تابعداری اور جماعت, گروہ, قبیلہ, گروپ اور نسل کے ساتھ بصیرت کے بغیر چلنا ہے. تعصب اشخاص کے ساتھ تعلق, افکار کو مضبوطی سے تھامے رہنے اور اصولوں پر اصرار کرنے میں غلو کرنا ہے, جو رواداری کے لیے کوئی جگہ, باہمی تفہیم کے لیے کوئی میدان اور قبول کرنے کے لیے کوئی موقع نہیں چھوڑتا ہے. لوگوں اور سماجوں کو دینی, نسلی, مذہبی, قبائلی, سیاسی, فکری, علاقائی اور کھیل وغیرہ کے گروپوں میں لوگوں اور معاشرے کو بانٹنے میں طے شدہ تصورات سے تعصب پیدا ہوتا ہے. مسلمانوں, تعصب کی حقیقت یہ ہے کہ دلیل ظاہر ہونے کے باوجود نفس میں موجود اغراض, خواہشات اور جانبداری کے سبب حق کو صاحب حق سے قبول نہیں کیا جائے. تعصب باطل کا دفاع کرنا ہے, جبکہ متعصب سوچتا ہے کہ دلیل و برہان کے بغیر وہی ہمیشہ حق پر ہے. اس کے علاوہ شخص ہمیشہ غلطی پر ہے, حالانکہ وہی باطل پر ہوتا ہے گرچہ اس کے ساتھ حجت و برہان ہو. ہٹ دھرمی, تنگ نظری, جمود, ہم آہنگی کا نہ ہونا اور بقائے باہم کا انکار, یہ سب کی سب تعصب کی قسمیں ہیں. یہ سب کی سب اس کے اختیار کرنے والے شخص میں نفرت و کینہ کے اسباب کو بڑھاوا دیتے ہیں. ان کی وجہ سے اجتماعیت اور ہم آہنگی کے مشکلات کے حل کرنے اور تعمیر و تعاون کے مواقع فوت ہوتے ہیں. تعصب رواداری, کھلے پن اور دوسروں کو قبول کرنے کے ساتھ جمع نہیں ہوتا ہے. پیارے ساتھیوں, تعصب و عصبیت توڑ کر رکھ دینے والی بیماری ہے, جو ہٹ دھرمی اور اندھی تقلید کی طرف لے جاتی ہے. وہ ایسا دبیز پردہ ڈال دیتی ہے جو حق اور نئی مفید چیز کے قبول کرنے سے روکتا ہے. برے کو اچھا بنا دیتا ہے, اچھے کو برے میں بدل دیتا ہے. عصبیت ایسا مہلک نعرہ ہے جو انسانی نفس میں اس ماحول میں بڑھتا ہے جس میں وہ نشو و نما پاتا ہے. اسی میں چھوٹے کی پرورش ہوتی ہے, اسی میں بڑے مرد و عورت بوڑھے ہوتے ہیں. عصبیت سماجی رشتوں کو چکنا چور کرتی ہے, اتحاد و الفت کی روح کو سلب کرتی ہے, نفاق اور گروپ بندی کی بیج بوتی ہے, طاقتوں کو تباہ کرتی ہے, قوت کو کمزور کرتی ہے اور تعمیر کو منہدم کرتی ہے. کیا تم نے اس متعصب سے بڑا کسی کو دیکھا جو اپنی قوم کے شریر لوگوں کو دوسروں کے بہتر لوگوں سے بہتر دیکھتا ہو؟ تعصب امتیاز, طرفداری اور درجہ بندی کو پیدا کرتا ہے, عقل و نگاہ پر موٹا پردہ ڈال دیتا ہے, حق کو پانے اور اسے تلاشنے اور اچھے برے میں تمیز کرنے سے روکتا ہے. مسلمانوں, تعصب کے مظاہر ہیں. ان میں سے دوسروں کو حقیر جاننا, ان میں نقص نکالنا اور ان کی اہلیت و حقوق کا اعتراف نہیں کرنا ہے. تعصب کے سب سے ظاہر ترین مظاہر میں سے وابستگیوں کو صلاحیتوں پر مقدم کرنا ہے. بسا اوقات تعصب برے قول اور تعبیر میں ظاہر ہوتا ہے. کبھی وہ بڑھ کر اس حد تک پہنچ جاتا ہے کہ جس کے خلاف تعصب ہے اس سے تعامل سے بچتا ہے. پھر یہ متعصب آگے بڑھ کر اپنی جماعت اور اپنے گروہ کو اس مخالف شخص سے تعامل سے روکتا ہے.
کبھی اس پر ظلم کرنے تک بڑھ جاتا ہے اور کبھی اس کے قتل کرنے اور اس سے چھٹکارا پانے تک کی نوبت آ جاتی ہے۔ اللہ کی پناہ، اللہ کے بندوں، متعصبانہ نعروں نے عقائدی شعارات کے ذریعے کتنی سیاسی عداوتوں کو بھڑکایا اور دینی نعروں کو ڈھال بنایا، چنانچہ فرقہ، گروہ اور ٹولیاں بنی۔ سخت ترین درجے کے تعصب نے کس قدر امتیاز، درجہ بندی، جارحیت اور قتل کا سبب بنا، کبھی وہ اجتماعی قتل عام تک پہنچ گیا۔ اللہ کی پناہ، اس طرح شہر بدر کرنے، ہجرت کرنے اور جلا وطن کرنے کا سبب بنا۔ تعصب شکل بگاڑنے، بری تشریح کرنے اور حقائق و وقائع سے تجاہل کرنے کی طرف لے جاتا ہے۔ بھائیوں، تعصب کے نقصانات، اس کے خساروں اور اس کی برائیوں نے تاریخ کے صفحات کو سیاہ کیا ہے۔ انبیاء علیہ السلام اور مصلحین نے کس قدر لوگوں کی ہدایت اور انسانیت کی اصلاح میں رکاوٹوں کا سامنا کیا، اس کا قائد و رائد تعصب ہی تھا۔ ان جہنم کی طرف رہنمائی کرنے والے، ان کے امام نے کہا، ارشاد ربانی ہے، میں تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو خود دیکھ رہا ہوں، اور میں تو تمہیں بھلائی کی راہ ہی بتلا رہا ہوں۔ تعصب کے سبب خون بہے، حقوق ضائع ہوئے اور ظلم پھیلا۔ تعصب میں امت کی طاقتوں کی عجیب بربادی ہے۔ عصبیت جب ترقیاتی منصوبوں میں داخل ہو جاتی ہے تو ان کا ستیہ ناس کر دیتی ہے، خواہ وہ اقتصادی ہو، سیاسی ہو، تعلیمی ہو، انتظامی ہو، ثقافتی یا دینی ہو، یا کسی اور دوسری چیز میں ہو۔ بعض حضرات اپنے غرور کی تسلی یا اپنی ذات کے کسی نقص یا اپنے تجربات یا اپنی صلاحیتوں کے نقص پر پردہ ڈالنے کے لیے یا اپنی ناکامی کو درست ٹھہرانے کے لیے تعصب کی راہ پر چلتے ہیں۔ کبھی وہ اسے استعمال کرتے ہیں تاکہ دین یا سیاست یا ثقافت میں اپنا مرکز بنائیں، خواہ وہ تحریروں یا تالیفات میں ہوں یا ایسی پارٹیوں، جماعتوں، گروپوں اور اداروں کی تشکیل دے کر جو نسلی، مذہبی، علاقائی، قبائلی یا فکری وابستگی کی بنیاد پر قائم ہوں۔ مسلمانوں، بیماری کی تشخیص اور مرض کا انکشاف کرنا ہی علاج کی سب سے درست راہ اور علاج کا اور معاشرہ و زندگی میں سلبی مرض کے آثار کے محاصرے کا کامیاب ترین راستہ ہے۔ اسی وجہ سے اے اللہ کے بندو، تعصب کے ظہور اور عصبیت بھڑکانے والی چیزوں کے اسباب پر غور کرنا ضروری ہے۔ ان اسباب میں سر فہرست اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے سماجی تربیت اور نشو و نما ہے۔ جو شخص ایسے معاشرے میں پروان چڑھے جو عصبیت کو غذا فراہم کرتا ہے، وہ متعصبوں کو پیدا کرتا ہے جن سے ظلم، تکبر، نظام معاصی اور الگ تھلگ کرنے کا صدور ہوتا ہے۔ انسان متعصب نہیں پیدا ہوتا ہے، بلکہ وہ اسے تقلید، تعلیم اور تربیت کے ذریعے لیتا ہے۔ ان اسباب میں سے عدل، انصاف، شفافیت اور مساوات کا غائب ہونا ہے، جیسے اقدار و اخلاق کا فقدان۔ جو جارحیت، نفرت، گروہوں کی طرفداری اور جماعتوں کی جانبداری کو جنم دیتے ہیں، ان میں سے علماء، مشائخ، عظیم شخصیات اور سماج کے رؤسا کے سلسلے میں لوگوں کا غلو کرنا ہے۔ تعصب کے عظیم ترین اسباب میں سے مذہبی اختلافات، قبائلی نعروں اور علاقائی و جغرافیائی امتیازات کو بھڑکانا ہے۔ پھر اس کے ساتھ کینے اور نفرت کے جذبات بھڑکائے جاتے ہیں، خاص طور پر جبکہ وہ ایسے گزرے ہوئے تاریخی واقعات کو کوریدتے ہیں جو بہت پرانے ہو چکے ہیں۔ وہ واقعات اپنے وقت میں بھی قابل تعریف اور اچھے نہیں تھے، تو اب کیسے ہو سکتے ہیں جبکہ زمانے نے انہیں دفن کر دیا ہے، اور غیر دانش مند حضرات یا نفرت و فساد پھیلانے والے انہیں زندہ کر رہے ہیں اور بھڑکا رہے ہیں۔ دراصل وہ حاضر کو بے وقت ماضی پر قیاس کرنا چاہتے ہیں۔ یہ منحرف طریقہ قوا کو رائیگاں کرتا ہے، طاقتوں کو ناکارہ بناتا ہے، امت میں تفرقہ پیدا کرتا ہے، اہداف کو پارا پارا کرتا ہے۔ صرف گھناؤنی عصبیت،
انتہا پسندانہ رجحانات اور غلو سے لبریز راہوں کو ہی جنم دیتا ہے، وہ سماج کو اس بات سے محروم کر دیتا ہے کہ وہ محبت، رحمت اور اخوت پر اکٹھا ہو۔ اسی وجہ سے امت کی ہوا اکھڑ جاتی ہے، اس کے حدود اور ممالک کو حلال سمجھ لیا جاتا ہے، دشمنوں کے لیے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وہ ہر دروازے سے اس میں داخل ہوتے ہیں، دین پر حملہ کرتے ہیں، عظمت و مقام کا ستیہ ناس کرتے ہیں، دولتوں کو لوٹتے ہیں اور رشتوں کو کاٹتے ہیں۔ جو چیز نظروں کو متوجہ کرتی ہے، نہایت افسوس کے ساتھ وہ یہ ہے کہ بعض ڈش چینلز اور سوشل میڈیا کے وسائل ارادتاً یا بغیر ارادے کے اپنے پروگراموں اور کمنٹس میں ایسی چیزوں کو اختیار کرتے ہیں جن کی وجہ سے مذہبی اختلافات، قبائلی عصبیتیں، علاقائی امتیازات اور گروہی فتنے بھڑکتے ہیں، اور یہ سب کے سب افسوس کے ساتھ انہیں اس طرح کی چیزوں کو بھڑکانے والی تاریخی میراث کی کمی نہیں ہوتی، بلکہ مشتبہ میڈیا ان کا اثاثہ ہے اور وہ اس کے لشکر ہیں۔ بھائیو، علاج کے عظیم ترین وسائل میں سے یہ ہے کہ نئی نسلوں کی تربیت ایسے تربیتی کورسوں کے ذریعے کی جائے جو رواداری، تمام لوگوں کے حقوق کی حفاظت اور ان سب کے احترام پر مبنی ہو۔ علاج کے اہم وسائل میں سے ایسے نظاموں کو وضع کرنا ہے جو تعصب کے سامنے حائل ہو جائیں، مختلف شکلوں کے امتیاز اور درجہ بندی کا مقابلہ کرنے، عدل و حقوق کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے واضح پالیسیاں اختیار کی جائیں۔ علاج کے بڑے وسائل میں سے حق کو تلاش کرنا، اسے تسلیم کرنا، اس کے لیے کوشش کرنا اور وہ جہاں سے بھی آئے اسے قبول کرنا ہے، اور اس کے بعد اللہ آپ سب کی حفاظت کرے۔ انسانوں کا مختلف رنگوں میں پیدا ہونا کب انہیں بعض کو بعض پر فضیلت دیتا ہے، اور کب کسی زمین پر پیدا ہونا اسے دوسری سرزمین سے زیادہ معزز بناتا ہے؟ کیا کوئی جنین کسی مخصوص وطن سے کسی نسب کے مقابلے میں زیادہ معزز نسب والا پیدا ہوتا ہے؟ جبکہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا عمل اسے پیچھے کر دے تو اسے اس کا نسب آگے نہیں بڑھا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت سے فرمایا، ایسا نہ ہو کہ لوگ میرے پاس اپنے اعمال کے ساتھ اور تم اپنے نسب کے ساتھ آؤ۔ آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا، جو آپ کا ایک ٹکڑا اور سارے جہان کے خواتین کی سردار ہیں، رضی اللہ عنہ وارضاہا، اے فاطمہ بنت محمد، میں اللہ سے تمہیں کچھ بھی بے نیاز نہیں کر سکوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو ان کے بیٹے کے سلسلے میں کہا، اے نوح، یقیناً وہ تیرے گھرانے سے نہیں ہے، اس کے کام بالکل ہی ناشائستے ہیں۔ تو عصبیتیں نہیں ہیں مگر اوہام کا غلبہ، جسے چھوٹے لوگ وہمی عظمتوں کو حاصل کرنے کے لیے اختیار کرتے ہیں۔ یہ ایسی عظمتیں ہیں جن میں کوئی قیمت نہیں لگتی، نہ ہی محنت کرنی پڑتی ہے اور نہ ہی وہ کوئی پھل دیتی ہے۔ تو انسان خود اپنے نفس کا ذمہ دار ہے، جو کچھ خیر اس نے کمایا ہے وہ اسے آگے بڑھاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت کی طرف بلائے، ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت کی بنیاد پر قتال کرے، اور ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت پر مرے۔ ایک دوسری حدیث میں ہے، جو مجہول جھنڈے تلے عصبیت کی دعوت دیتے ہوئے، عصبیت کی مدد کرتے ہوئے قتل کیا گیا تو وہ جاہلی قتل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا اسے اس چیز کی خبر نہیں دی گئی جو موسیٰ علیہ السلام کے اور وفادار ابراہیم کے صحیفوں میں تھا، کہ کوئی شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اور یہ کہ ہر انسان کے لیے صرف وہی ہے جس کی کوشش خود اس نے کی، اور یہ کہ بے شک اس کی کوشش عنقریب دیکھی جائے گی، پھر اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن عظیم اور وسلم کے طریقے میں برکت عطا فرمائے۔ میں اپنی یہ باتیں کہتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اور سارے مسلمانوں کے لیے ہر طرح کے گناہوں اور غلطی سے مغفرت طلب کرتا ہوں۔ تم سب اسی سے مغفرت طلب کرو، وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔
ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور یقیناً اس نے شکر گزار کے لیے زیادہ کا اعلان کیا ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ ایسی گواہی جو اس کے کہنے والے کو قدرت والے بادشاہ کے پاس راستی اور عزت کی بیٹھک میں پہنچاتی ہے۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار و نبی محمد اللہ کے بندہ و رسول اور آیات و صورتوں کے ذریعے تائید کیے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا درود و سلام اور برکتیں نازل ہوں ان پر، ان کی آل و اولاد اور ان کے صحابہ کرام پر جن کے ذریعے دین کو غلبہ و فتح نصیب ہوا۔ مسلمانوں، انسان اپنی قوم اور ملک سے محبت کرے یہ عصبیت نہیں ہے۔ قبیلے کی طرف انتساب، مذہب سے تعلق رکھنا اور ملک سے محبت کرنا تعصب کے علاوہ ہے۔ یہ مخلوق میں اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اس نے انہیں گروہوں اور قبیلوں میں بانٹا ہے تاکہ وہ باہم پہچانے جائیں، ان کے نزدیک ان کے وطنوں اور ممالک کو محبوب بنا دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انہوں نے کہا، بھلا ہم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہ کریں گے، ہم تو اپنے گھروں سے اجاڑے گئے ہیں اور بچوں سے دور کر دیے گئے ہیں۔ لیکن عصبیت باطل کے لیے تعصب کرنا، حق کا انکار کرنا، انصاف سے انحراف کرنا، ظلم پر ڈٹا رہنا اور اس پر مدد کرنا، یا ان چیزوں پر قبیلے یا مذہب یا فکر یا اصول یا مٹی کی بنیاد پر فخر کرنا ہے۔ خرافات، بری عادتیں اور مذموم تقالید نہیں نقل کی گئیں مگر عصبیت کے سبب اور آبا و اجداد سے برے تعلق کی بنیاد پر۔ جب جب عصبیت فرد و جماعت سے ختم ہو جاتی ہے تو لوگ حکمت، عقل، عدل، سکون، رحمت اور صحیح دینداری کے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں۔ عصبیت کو چھوڑنے سے عنقریب بہت سارے اختلاف و نزاع کے اسباب زائل ہو جائیں گے، سماج اطمینان، محبت اور اخوت کے ساتھ زندگی گزارے گا، معاشرے خیر صلاح اور تقوی کی بنیادوں پر بلند ہوتے ہیں، نہ کہ اندھی عصبیت، کھوکھلے غرور کے دعووں کی بنیاد پر۔ آگاہ رہو، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، اللہ آپ سب پر رحم پر کرے، اور جان لو کہ عصبیت کے اثرات کی جو بھی قسم ہو وہ سماج کو توڑنے اور اس کے ڈھانچے کو منہدم کرنے میں عصبیت کے اثرات سے زیادہ خطرناک ہے۔ جس نے اس قیمتی موقع کو سمجھا اور بہترین اور درست عمل کیا، اور مکمل طور پر اس بات کے لیے تیار ہوا کہ خود کو تعصب سے الگ کرے، تو وہی کامیاب ہے۔ صیام و قیام، درود، اذکار، قرآن اور تسابیح، یہ سب بندے کو کے دل میں اللہ کا تقوی پیدا کرنے والی ہے، اور راحت کے ذریعے نہیں حاصل کی جا سکتی۔ جس نے ان چیزوں کی اہمیت کو سمجھا اور ان کے لیے کوشش کی، دراصل راحت انہیں نصیب ہوگی۔ لوگو، اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو اور طاعتوں کے لیے کوشش کرو اور خوب محنت کرو اور اپنے رب سے عہد و پیمان کرو، اس لیے کہ کتنے لوگ ہیں جو قبروں میں دفن کر دیے گئے۔ تو ہم اللہ رب العالمین سے نفسوں کے لیے خیر کی دعا کرتے ہیں اور اچھی نعمت کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ تعالی اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، آپ پر درود و سلام بھیجو۔
اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ استووا الله اکبر الله اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
اللہ اکبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله